بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك على صابر المحتسب نبي الله أيوب. زائرين جرامي قدر اس وقت زيارت کرتے ہوئے یہ جناب ایوب نبی اللہ کی قبر ہے. اس وقت ہم لوگ جناب ایوب نبی اللہ کی قبر پہ پہنچ چکے ہیں اور یہ زائرین گرامی قدر ہے ماشاءاللہ. آہستہ آہستہ قدموں سے جناب ایوب نبی اللہ کی قبر پہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. اس کنویں پہ ہم لوگ موجود ہیں. یہ کنواں جناب ایوب نبی اللہ سے منصوب ہے اور لوگ شفا کی نیت سے اس کنویں کا پانی بھی پیتے ہیں اور اس کنویں کا پانی اپنے چہرے مبارک بھی زائرین لگاتے ہیں. یہ روایت میں اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ منصوب ہے کہ اس کنویں کو جناب ایوب نبی اللہ نے اپنے ہاتھوں سے کھودا تھا.